مل کے کہیں جیسے چادر بات ہے, جملہ بہت چھوٹا ہی ہے بظاہر لیکن اس کے اندر اتنی گہرائی ہے کہ اگر اس پر گفتگو ہونا تو اس پروگرام چھوٹے پڑ جائیں گے. صحیح, یہ بڑے نصیب کی بات, محبوب کے در کی حاضری, اللہ اللہ. یہ اب میں کیا کہوں جناب آپ کی موجودگی میں, آپ کہیں آپ کا اس وقت دل حاضر ہے. محبوب کے دربار کی حاضری, میرے آقا تو گنبد خضرا میں تشریف فرما ہو کر اپنے امتی کو ملاحظہ فرما رہے ہیں, لیکن یہ کتنا بڑا کرم ہے کہ آپ در پہ بلا کر دیکھ رہے ہیں. واہ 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 واہ, کیا ہائے ہائے, سبحان اللہ. اعلی حضرت کہتے ہیں اس بے حیائیاں کہ یہ مور تیرے حضور, ہاں تو کریم ہے تیری خود در گزر کی ہے, تجھ سے چھپاؤں میں تو کروں کس کے سامنے. اقبال اقبال شاعر مشرق, اس نے کہا تھا تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, روزے محشر عذر ہائے من پذیر, گر تمی بینی حسابم ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بغیر. یعنی کہ اللہ تو تو غنی ہے, تو تو بڑا کرم کرنے والا ہے, میں تو فقیر آدمی ہوں, بالکل کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, اگر روز قیامت میرا حساب ناگزیر ہو جائے, ضروری ہی ہے تو اتنا کرم کرنا کہ تیرے پیارے مصطفیٰ کریم کی نگاہوں سے بچا کر لینا, اللہ ان کے سامنے مت لینا, کہیں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اقبال تو نے یہ کیا کیا تو کیا جواب دوں گا. اللہ ہے جی, اقبال تو یہ کہہ رہا, لیکن آرابت کہتے ہیں تجھ سے چھپاؤں تو کروں کس کے سامنے, تجھ سے چھپاؤں تو کروں کس کے سامنے, کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے, جاؤں کہاں پکاروں کسے کس کا منہ تکوں, جاؤں کہاں پکاروں کسے کس کا منہ تکوں, کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے, کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے, سرکار ناگواروں میں طرز ادب کہاں, ہم کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر کی ہے. کیا بات, تمام عاشقوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے, جو سمجھتے ہیں جو جانتے ہیں ان سے مخاطب ہو, اپنے وقت کے امام جنہوں نے ہمیں عشق سکھایا, جنہوں نے عشق بانٹا, جن کا نام لے لے کے آج ہم نام والے ہو گئے ہیں جی, جو ہمیں عشق سکھا رہے ہیں وہ جب جا رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں سرکار ہم گواروں میں طرز ادب کا, تو آج ہم کس منہ سے دعویٰ کر رہے ہیں عاشق رسول نے. اللہ بھائی, جو ہوتا ہے نا وہ دکھاتا نہیں ہے, تو دکھاتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے, ڈھول بجتا ہے کیونکہ خالی ہوتا ہے, بھاراوا کبھی بجتا نہیں, اور یہ وہ بارگاہ ہے کہ وہاں جا کے جتنا اپنے آپ کو گراؤ گے اس بارگاہ سے اتنا ہی عروج نصیب ہوگا. دنیا چاہے جو کہے لیکن جب تو جا ادھر جا تو یہ کہتے ہوئے جا کہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا, میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا, نور دن دونا دے دے ڈال صدقہ نور کا. اللہ تعالیٰ ہمیں عاجزی نصیب فرمائے. آمین آمین. کچھ سوالات اور کر دیتے